अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रिपोर्टर्स। मैं हूं मारिया मेमन। लाहौर से चौधरी गुलाम हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद है। आज की जो हम पहली खबर है जो प्रोग्राम में शामिल करेंगे वो जाहिर सी बात है एयरवाई न्यूज बावजूद इस बात के कि 2 हाई कोर्ट्स इस मुल्क की इस हक में फैसला दे चुकी है कि इसकी नशरियात को बहाल किया जाए। एक सिंध हाई कोर्ट और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी बड़े वाज़ेह अल्फाज में कहा कि फौरन इसे बहाल किया जाए। साथ साथ पेमरा की जानिब से नुमाइंदों को कल बुला भी लिया है 10:30 बजे कि वो आकर एक्सप्लेनेशन दे कि ये बंद क्यों किया गया है। लेकिन बहरहाल ख्याल ये था कि चूंकि आज ऑर्डर आ गया है तो ये चैनल ऑन एयर हो जाएगा, लेकिन अफसोस कि ऐसा हो नहीं सका। इस मुल्क का निजाम ऐसा है कि 2 हाई कोर्ट से आए हुए वाज़ेह फैसलों को भी इम्प्लीमेंट नहीं करा सके हम अभी तक। जब ये पूरा मामला हो रहा था आज की अदालत के अंदर कार्रवाई क्या हुई क्विकली आपको बताना चाहते हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो एयरवाई न्यूज की बंदिश थी इसमें समाअत हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एयरवाई नशरियात को फिलफौर बहाल करने का हुक्म दिया। पाकिस्तान इलेक्ट्रॉनिक मीडिया रेगुलेटरी अथॉरिटी जो कि बतौर अथॉरिटी काम कर रहा है, इसके चेयरमैन को एक सीनियर ओहदेदार नामजद करने का हुक्म दिया जाता है जो अदालत के सामने पेश हो और वजाहत करे कि एयरवाई चैनल की नशरियात को क्यों बहाल नहीं किया जा रहा। अगर मजाज अथॉरिटी की तरफ से कोई हुक्मनामा जारी नहीं किया तो इस सूरत में अथॉरिटी यानी पेमरा एयरवाई की नशरियात को फिलफौर बहाल करे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पेमरा हुकाम को कल सुबह 10:30 बजे तलब कर लिया। अब चूंकि बड़ा वाज़ेह ऑर्डर था और ये चीफ जस्टिस अतमिल्लाह साहब ने खुद ये ऑर्डर लिखवाया तो ख्याल ये था कि एटलीस्ट आज के दिन ये नशरियात बहाल जरूर हो जाएगी। और एतजाज एहसन साहब जो कि वकील थे इस मामले में एयरवाई न्यूज के, उनका तो कॉन्फिडेंस ये था कि जी हम आधे घंटे तक घर पहुंचेंगे तो ये नशरियात बहाल हो जाएगी। बहरहाल ऐसा हो नहीं सका, लेकिन एतजाज साहब ने क्या बात की जरा देखिए। अबूरी तौर पे जो इंटरिम ऑर्डर किया है उस ऑर्डर में उन्होंने फोर्थविथ यानी यकदम फौरन बहाल कर दिया है लाइसेंस है एयरवाई का। उस पे उन्होंने कहा है कि ये अमल दरामद फौरन शुरू हो जाना चाहिए और एयरवाई को इस वक्त इट शुड बी ऑन दी एयर। कैमरा के ये इतला के लिए अर्ज कर दूं कि मुझे घर पहुंचते तक 15-20 मिनट लग जाएंगे। इसके अंदर अंदर एयरवाई को रिस्टोर होना चाहिए। जी 15-20 मिनट उन्होंने कहा। अच्छा, अब हम आपस में टीम मजाक कर रहे थे कि भाई ये लाहौर वाले घर पहुंचेंगे या इस्लामाबाद वाले घर पहुंचेंगे क्योंकि अभी तक एयरवाई खुला नहीं है। अजहर फारूक साहब जो कि पिटिशनर है इस पूरे मामले में हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। चौधरी साहब इनसे हम बात भी करेंगे क्योंकि इससे पहले भी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एयरवाई न्यूज को रिलीफ दिया था। याद है वो 25 मई को जब वो बंद हुआ और जब हुक्म आया कि इसको बहाल किया जाए तो मिनटों के अंदर वो बहाल हो गया अपने उस नंबर के ऊपर। आज एतजाज साहब का ख्याल था वो 15-20 मिनट में पहुंचेंगे और मैं देख रही थी आप हंस भी रहे थे पीछे खड़े होके। आपको कहते देखते हैं खुलता है नहीं खुलता। बहरहाल अभी तक सूरत हाल ये कि एयरवाई बहाल नहीं हुआ है। जी मारिया, ये इंतहाई एक अफसोसनाक अमर है कि अदालती अहकामात को कोई भी अथॉरिटी बिलखसूस पेमरा, क्योंकि हमारा तो केस ही पेमरा से रिलेटेड है, उसको मानने के लिए बिल्कुल तैयार नहीं है। सिंध हाई कोर्ट के जैसा कि आपने कहा है कि फैसले मौजूद हैं और आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने वाज़ेह तौर पर फैसला दिया है कि फौरी तौर पर नशरियात बहाल की जाएं। कल क्या होता है, कल चेयरमैन पेमरा की तरफ से, पेमरा हुकाम की तरफ से जो भी नुमाइंदगी करेगा तो वो जवाब देगा आज के इस हुक्म के हवाले से। एतजाज एहसन ने बहुत अच्छी तरीके से केस आज पेश किया है। ये ज़ाहिर सीनियर लॉयर हैं और उनको तमाम तर जो इश्यूज हैं इसका इल्म भी था और उनको जैसा उन्होंने कहा है कि 15-20 मिनट तक चैनल खुलना चाहिए तो कोई इस तरह का कोई यकीनी तौर पर अचंभे वाली बात भी नहीं होनी चाहिए थी क्योंकि डायरेक्शन एक क्लियर चीफ जस्टिस ने दे दी थी। तो अब देखना यह है कि कल क्या पेमरा की तरफ से जवाब आता है, लेकिन बज़ाहिर लग रहा है कि मामला है जरा गंभीर, मुश्किल नजर आ रहा है। दूसरी तरफ वो अतर मिनल्ला साहब जो हैं वो बिलखसूस जो सहाफ़ियों से रिलेटेड इशूज हैं उनका ट्रैक रिकॉर्ड है, उनका बहुत अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है और साथ ही साथ हमें जो सहाफ़ती कम्युनिटी है उसका भी मशकूर होना चाहिए। आज आपने देखा कि वहाँ पे भरपूर तरह लोग मौजूद थे सहाफ़ी बिरादरी के और वो भी सारे जो है डिमांड कर रहे हैं कि फौरी तौर पर चैनल की नशियात बहाल की जाए। आज एतजाज एहसन ने जैसे कि बात की है कि 4,500 कारकुन है, बल्कि 4,500 कारकुन नहीं है, 4,500 खानदान है जो कि एयरवाई न्यूज़ के साथ वाबस्ता हैं। उनका मुआशी कत्ल जो है वो बंद किया जाए। तो देखना तो यह है कि अब पेमरा का क्या कल जवाब आता है। लेकिन एक और जो इम्पोर्टेंट बात आज की है एतजाज साहब ने
انہوں نے کہا کہ آج جو کورٹ نے آرڈر کیا ہے کل ہم ایک اور اپلیکیشن ساتھ لائیں گے. اگر نشریات آج بحال نہیں ہوتی تو کل ہم کنٹمپٹ آف کورٹ جو ہے وہ فائل کریں گے. تو یقینی طور پر پریشر اب وہ آئے گا. ایک پہلے سندھ ہائی کورٹ کا فیصلہ موجود ہے, آج اسلام آباد ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے, تو پیمرا پر پریشر تو ہے, ادھر صحافتی کمیونٹی کا بھی ہے. تو دیکھتے ہیں آپ. لیکن پیمرا نے تو سندھ ہائی کورٹ میں ملک صاحب یہ لیا ہوا تھا موقف کہ ہم نے تو بند ہی نہیں کیا, نہ ہمارا کوئی نوٹس ہے, تو کیبل آپریٹرز نے خود کر لیا. میرے خیال ہے کل بھی آ کر وہ ایسا ہی کوئی موقف سنا کے چلے جائیں گے. جی موقف سنائیں گے, لیکن جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ اطہر من اللہ صاحب کا ٹریک ریکارڈ کچھ طرح مختلف ہے, تو ٹف ٹائم پیمرا کو یقینی طور پر ملے گا. لائسنس جو ایشو کرتی ہے پیمرا کرتی ہے کیبل آپریٹرز کو, تو کیبل آپریٹرز جواب دہ ہیں پیمرا کو. تو چیف جسٹس صاحب یقینی طور پر یہ آرڈر کریں گے کہ آپ لائسنس جب ایشو کر رہے ہیں تو یا تو ان کے لائسنس ختم کریں یا ان کو آرڈر کریں کہ وہ فوری طور پر بحال کریں. اس بات میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ پیمرا کا ریٹرن آرڈر اس حوالے سے کوئی نہیں ہے. آج چیف جسٹس نے پوچھا بھی ہے اعتزاز صاحب سے, تو انہوں نے کہا تھا کہ ریٹرن آرڈر اس حوالے سے نہیں ہے, لیکن پیمرا پابند ہے کیبل آپریٹرز کو لائسنس اسی لیے تو جاری کی جاتی ہے. اگر آپ نے ریگولیشن ہی نہیں کرنی تو کس کام کے لیے آپ کی اتھارٹی کیوں بیٹھے ہو؟ یہ یقینی طور پر جواب دہ ہونا پڑے گا. ایک اور بات چوئی صاحب, آج میں بھی عدالت میں تھی تو وہاں پہ اعتزاز صاحب نے بڑا اچھا نقطہ اٹھایا. انہوں نے کہا کہ جس دن آپ شو کاز دے رہے ہیں اسی دن آپ چینل بند کر رہے ہیں, نہ آپ نے کسی کو بلایا, نہ چینل سے ایکسپلینیشن مانگی, آپ نے کون سی تحقیق کی, کس کو پوچھا کہ کیسے چینل بند ہوا, تو اسی میں ایک ہی لمحے میں یہ سارے کچھ آپ نے جو ہے وہاں پہ ایگزیکیوٹ کر دیا, اور کسی کی بات سننے کی آپ کو توفیق ہی نہیں ہوئی. پھر ساتھ انہوں نے بڑا انٹرسٹنگ اور جو پورا کیس بنایا, انہوں نے کہا کہ پھر حکومتی وزیر بیٹھ کے ہمیں بتا رہے ہیں کہ بھئی کتنی گہری اور خطرناک سازش اسکرین کے اوپر جو ہے پوری مینجمنٹ نے مل کے کی, جس کے بارے میں نہ ہمیں معلوم ہے کہ کیا کوئی رپورٹ ہے سامنے آئی, کس تحقیقاتی ادارے نے اس حوالے سے یہ پوری انویسٹیگیشن کی تھی, کیسے پتا چلا. تو یہ سارے وہ بڑے گیپس ہیں سر پیمرا کی بھی اور حکومت کی بھی تھیوری کے اندر. گیپ تو ہے, بدنیتی ہے سیدھی سیدھی. اس میں اصول کون سا ہے, اس میں آئین کا کون سی دفعات ہے, قانون کون سا ہے جس سے انہوں نے کیا ہوا ہے. 1 مہینہ ہو گیا ہے, چینل آف ایئر ہے اور ان پر جو نہیں دی گئی, اور 5 سکسیسو آرڈرز دیے سندھ ہائی کورٹ نے جی, اور اسپیکنگ آرڈرز ہیں. نہیں یہ کوئی نہیں ہے کہ دیکھ لو ہو سکتا ہے نہیں ہو سکتا, بارش ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی. جی کوئی گرے ایریا نہیں ہے. اور پھر انہوں نے سنگل جج کا جو فیصلے تھے ان کے خلاف جا کے چلاکی سے ڈی بی میں گئے جی, اور بھی وہ ہمارا جو ہے ان کو طلبی کا نوٹس جو ہے وہ کینسل کرائے, ان کے جائیں وہاں, اور انہوں نے اس کو انڈورس کیا ڈی بی نے. یعنی 6-7 آرڈر جاری ہو چکے ہیں سندھ ہائی کورٹ کے. جی اب یہ اظہر فاروق جو ہیں وہ ٹھیک فرما رہے ہیں کہ جو چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ہے, ہم نے کل بھی ذکر کیا تھا کہ ایک دبنگ جج ہے, بڑی اپنی انہوں نے اپنا ایک مقام بنایا ہے اپنی ججمنٹس کے ذریعے, آرڈرز کے ذریعے, اور ان پر عمل کروایا ہے. اور آج رات تک پیمرا کو بہرحال یا تو چینل آن ایئر لانا پڑے گا اور پرانے نمبروں پر لانا پڑے گا, یا کینسل کر لیں گے تمام کیبل آپریٹرز کے لائسنس کینسل کرنے ہوں گے, یا پھر انہوں نے کل گڈی چڑھنا ہے. کیوں جی تھوڑی کی رائے ہے؟ جی اظہر صاحب. جی بالکل چوئی صاحب, آپ کی بات سے بالکل اتفاق ہے. یہ اب پیمرا کو سامنا ہے اطہر من اللہ صاحب سے, اور اطہر من اللہ صاحب کا ٹریک ریکارڈ ہمارے سامنے ہے. وہ یقینی طور پر ایک ٹف ٹائم دیں گے پیمرا کو, اور پیمرا کو جواب دہ بنائیں گے. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پیمرا کے چیئرمین کو وہ آرڈر کریں کہ جو کیبل آپریٹرز اس وقت چینل کو آن ایئر نہیں کر رہے ان کے لائسنس منسوخ کریں. تو یہ ایک مشکل ٹاسک ہوگا پیمرا کے لیے. کل ہم توقع کر رہے ہیں چیف جسٹس اسلام آباد سے, ہائی کورٹ سے, کہ وہ یقینی طور پر اسی طرح کا کوئی آرڈر کریں گے, اور یہ ہمارے لیے کوئی اور چینل کے لیے آسانیاں پیدا ہوں گی انشاءاللہ. جی اب چوئی صاحب اصل میں اینڈ وی آر آن دی رائٹ. ایبسولوٹلی سر, عدالتوں نے ہمارے حق میں فیصلے دیے ہوئے سر. یہ تو اگر آپ اور میں یا اظہر فاروق یا ہماری مینجمنٹ یا سلمان اقبال یا باقی جو ہے سارے جو ہے, اگر ہم کسی غلطی پر ہوتے, ہم نے کوئی نقصان کیا ہوتا قوم کا, معاشرے کا, ملک کا, تو ہم 10 برسہ معافی مانگتے کہ نہیں جی ہمیں یعنی ہم سے درگزر کی جائے, یا ہم اپنا وڈرا کرتے ہیں. ایسی کچھ نہیں ہے. وی آر فار پاکستان, وی آر فار آرمی, وی آر فار پیپل آف پاکستان.
اور جو پاکستان کے دشمن ہیں ہم اس کے دشمن ہیں. اور چوائس صاحب تماشا لگایا ہوا ہے. یہ جو پھر ہمارے منہ نہ کھلوائیں. اب ان کو چاہیے کہ بھئی عمل کریں, اور سکسیسو ہائی کورٹ جو ہے یہ فیصلے کر رہی ہیں, تو اگر یہ عمل نہیں کرنا انہوں نے تو پھر یہ پچھتائیں گے ساری عمر کے لیے. یہ ان کو گاڑی میں بٹھا کر اڈیالہ جیل بھیجنا پڑے گا. چوائس صاحب ایٹ لیسٹ جتنی ہیئرنگ میں نے اٹینڈ کیا نا اس میں کہیں یہ بات تو ڈسکس ہی نہیں ہو رہی کہ بھائی چینل نے جو کیا ہے اس کی وہ کیا ملک کی مفاد میں ہے. نہیں, وہ ساری ٹیکنیکل ڈبیٹ ہے. وہ یہ ہے کہ کیا پیمرا نے کہا ہے بھائی اگر آپ کے خیال میں کوئی چینل کی انتظامیہ یا کسی سے کوئی اس میں کوئی اور ایشو ہے, کوئی ایڈیٹوریل ایشو ہے, تو آپ وہ پوائنٹ ریز کریں نا. وہ تو پوائنٹ ریز ہی نہیں ہو رہا. یہ تو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ کیبل آپریٹر نے خود بند کیا ہے, پیمرا نے, کہ وہ ایک دوسرے کے اوپر ڈالتے جا رہے ہیں نا. سندھ میں بھی یہ کیا, اور میں ایکسپیکٹ کر رہی ہوں کل بھی وہ یہی کہیں گے کہ جی ہمیں نہیں معلوم. سو کیس کی جو میرٹ ہے کہ بھائی کیا نو دس از نو ایکسکیوز, ہمیں نہیں معلوم. بھائی یہ ساری ریگولیٹری اتھارٹی ہے, یا یہ خود ادارہ بند ہو, یا یہ جو ان کے احکامات, انہوں نے جو ایک لیٹر پروڈیوس کیا سندھ ہائی کورٹ میں کہ جی کوئی بندہ یعنی ایئر وائی نیوز کو آف ایئر نہ کرے, یا وہ لیٹر جو ہے وہ انہوں نے صرف خانہ پوری کی ہوئی ہے, گونگڑا تو مٹی چاڑی ہے. واٹ از مینٹ بائی دیٹ لیٹر؟ آپ کو پتا ہے انہوں نے ایک لیٹر وہاں پروڈیوس کیا ہوا ہے جی. تو یہ اس طرح یعنی آنکھوں میں دھول جھونکنے سے یہ ان کی جان نہیں چھوٹے گی. چینل کو آن ایئر کرنا پڑے گا. اینڈ فورتھ ود اعتزاز احسن نے کوئی بال جو ہے نا وہ دھوپ میں سفید تو کیے نہیں ہے. ہی از ون آف دی موسٹ سینئر جرنلسٹ لائرز ان پاکستان. تو ان کا جو باہر انہوں نے کہا کہ بھئی اسپیکنگ آرڈر ہے, اس پر عمل ہونا چاہیے. تو کہیں سے کوئی خیر کی خبر آئی ہے کہ بھئی کسی جگہ کسی آپریٹر نے آن ایئر کر دیا ہو چینل جو پہلے نہیں کیا تھا؟ سر میرے نالج میں نہیں ہے, کیوں آزاد صاحب کو معلوم؟ نہیں چوئی صاحب ابھی تک کو کہیں سارے بیورو چیف سے بھی رپورٹ لے نا. جی چوئی صاحب ابھی تک کہیں سے ایسی کوئی خبر نہیں آئی. لیکن کل جب ہم دوبارہ جائیں گے 10:30 بجے سماعت ہوگی تو پیمرا کا جو بھی موقف آتا ہے, لیکن ہماری یہ کوشش ہوگی اعتزاز صاحب کے ذریعے ہم یہ کوشش کریں گے کہ اگر پیمرا اپنے احکامات پر عمل درآمد نہیں کرا سکتا تو کم از کم اتنا تو کرے کہ ان کیبل آپریٹر کے لائسنس منسوخ کرے. ٹھیک بات ہے, تاکہ ان کے لائسنس تو منسوخ ہو نا. یہ تو پیمرا کر سکتا ہے. یار وہ ملی بھگت آپ بھی عجیب ہے. چوئی صاحب ابھی جواب دے تو پیمرا بیمار ہوئے جس کے سبب وہ کہی تو ایک بار سانو بند کروایا جے فون کر کے, اور انسسٹ کر دے ہو. جب پنجاب گورنمنٹ نے کہا کہ کھولیں تو ان کو جا کے کہا جی ہمیں تو فون آ جاتا کہ بند ہی رکھو. جب کے پی گورنمنٹ نے آرڈر کیے تو اس پر بھی انہوں نے یہ کیا. اس طرح نہیں چلتا ہے یہ منافقت, یہ دوگلا پان. یہ چوئی صاحب پیمرا کورٹ میں آ کے بتایا نا کل اطہر من اللہ صاحب کو, یو obey دی آرڈرز آف دی کورٹ اور چوئی صاحب یا تو کل چیئرمین پیمرا یا جو بھی پیمرا کا نمائندہ ہے وہ آ کے کہہ دے جی ہم بے بس ہیں, ہم نہیں کر سکتے. کوئی تو موقف کل سامنے آئے گا نا کہ یا ہم کر رہے ہیں یا اگر ہم نہیں کر رہے. ہمیں ان کے موقف سے غرض ہی کوئی نہیں. سر قانون کو تو ہے نا بھائی پروسیجر چینل آن ایئر. سوری رانگ نمبر, ناٹ ایکسپٹیبل. چینل اگر آن ایئر نہیں ہے تو ان کے سارے ایکسکیوزز جو ہیں وہ لیم بھی کوئی لفظ نہیں ہے. یہ صرف اور صرف انتقامی کاروائی ہے, بد انتظامی ہے, اور یہ گنڈا گردی ہے. میں کیا ہے اس کے لیے آپ پھر کہتے ہیں جی آپ لفظ بڑے سخت استعمال کرتے ہیں, میں کیا کر سکتا ہوں. ٹھیک ہے چلیں تھوڑا سا آگے بڑھتے ہیں. آج اور بھی عدالتی کاروائیاں ہوئی ہیں چوئی صاحب, اس پہ بات کرتے ہیں. عمران خان صاحب کو انسداد دہشت گردی کی عدالت میں طلب کیا. 12 ستمبر تک انہیں ضمانت دے دی گئی ہے. جو سوالات ہیں جو آج کی کارروائی کے اندر ہوئے, جج راجہ حسن جواد صاحب نے دہشت گردی مقدمے میں جو سرکاری وکیل ہیں ان سے کچھ اہم سوالات پوچھے تھے, اور اس موقع پہ جج صاحب نے سوال بھی کہا کہ بھائی کیا آپ نے دہشت گردی کی تعریف سے متعلق سپریم کورٹ کا فیصلہ پڑھا ہے. آپ کو کوئکلی ریمارکس بتا دیں. مقدمے کا ریکارڈ طلب, جن کو دھمکی دی گئی اس کا بیان بھی پڑھ کر سنائیں. یہ جج راجہ حسن جواد صاحب کے ریمارکس تھے. اس فرض شناس افسر نے اس سے پہلے کتنے دہشت گردی کے مقدمے کیے ہیں؟ جج راجہ حسن جواد صاحب نے اس موقع پہ سوال پوچھا. 780A جرم کے بغیر کبھی درج ہوئی ہے؟ یہ بھی سوال پوچھا پروسیکیوٹر صاحب سے جج صاحب نے. کیا آپ نے سپریم کورٹ سے متعلق فیصلہ پڑھا ہے؟
یہ بھی جج صاحب نے سرکاری پروسیکیوٹر سے سوال کیا. آپ کو بتانا ہوگا کہ کون سی کلاشنکوف لی گئی, کون سی خودکش جیکٹ پہن کر حملہ کیا گیا. پولیس اب ہر 10 دن بعد ایک دفعہ ایڈ کرتی ہے. یہ راجہ حسن جواد صاحب کے ریمارکس تھے اس موقع کے اوپر. اچھا, اس سے پہلے چوئی صاحب ہم نے نکالا ہوا ہے, اپنے دیکھنے والوں کو ذرا یاد کرا دیں کہ سپریم کورٹ کے جو سابق چیف جسٹس ہیں کھوسا صاحب, انہوں ان کی سربراہی میں جو دہشت گردی کی تعریف تھی وہ بڑی ڈیفائن کر دی تھی سپریم کورٹ نے. یہ میں آپ کو دکھانا چاہتے ہیں, یہ ہمارے پاس کچھ اخباری تراشے ہیں کہ اس میں کیا اس وقت یہ رپورٹ ہوا تھا. یہ 31 اکتوبر 2019 کی خبر ہے, اور اس میں واضح طور پہ سپریم کورٹ نے کہا کہ منصوبہ بندی سے مذہبی, نظریاتی, سیاسی مقصد کے لیے تشدد دہشت گردی ہے. تشدد جو ہے اس حوالے سے ہوتا ہے وہ دہشت گردی ہے. یہ ساری باتیں جو ہیں بڑی کلیئرلی بات کر دی گئی. آگے بڑھتے ہیں, اس کو دنیا نے کیسے رپورٹ کیا, دنیا اخبار نے. انہوں نے کہا کہ مذہبی, سیاسی, نظریاتی مقاصد کے لیے پرتشدد عمل دہشت گردی ہے. ذاتی دشمنی یا نعت کے سبب کسی کی جان لینا, جلاؤ گھیراؤ, بتہ خوری, مذہبی منافرت پھیلانا دہشت گردی نہیں ہوگی. پارلیمنٹ دہشت گردی کی نئی تعریف کا تعین, قانون سے وہ جرائم ختم کرے جن کا دہشت گردی سے تعلق نہیں. یعنی پورا معاملہ جو ہے اس تحریری فیصلے میں پارلیمنٹ کی طرف پلٹا دیا گیا تھا. جنگ اخبار نے کیسے اس کو رپورٹ کیا, کہتے ہیں جی مذہبی, نظریاتی, سیاسی مقاصد کے لیے پرتشدد کارروائیاں, ایجنسیوں اور سیکیورٹی فورسز پر حملے, یہ ہیں دہشت گردی. سپریم کورٹ نے اس کی بڑی واضح تشریح کر دی تھی. اور جو اگلی لائن ہے سر, یہ بڑی امپورٹنٹ ہے, یہ میرا خیال ہے یہ بڑی ایک اہم جو چیز ہے یہ کر دی سپریم کورٹ نے کہ صحافیوں, تاجروں, عوام اور سماجی شعبت پر منصوبہ بندی کے ذریعے حملے اور خوف و ہراس پھیلانا بھی دہشت گردی ہے. میں دوبارہ پڑھ دیتی ہوں. صحافیوں, تاجروں, عوام اور سماجی شعبوں پر منصوبہ بندی کے ذریعے حملے اور خوف و ہراس پھیلانا دہشت گردی ہے. یہ 59 صفحات کا مشتمل یہ فیصلہ تھا جو چیف جسٹس آصف سعید کھوسا صاحب نے اس کو تحریر کیا تھا. بی بی سی نے اس کو کیسے رپورٹ کیا. سپریم کورٹ کہتی ہے جی کہ منظم منصوبے کے تحت مقاصد کے حصول کے لیے پرتشدد کارروائی دہشت گردی ہے. 31 اکتوبر 2019 کو اس ملک کی سب سے بڑی عدالت نے دہشت گردی کی تعریف جو ہے وہ کر کے آپ کو دے دی. یہ میرے سامنے 7 فروری 2022 کی خبر ہے. مجھے بڑی اچھی طریقے سے یاد ہے اس وقت اطہر بن اللہ صاحب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں, بڑا کلیئرلی انہوں نے کہا کہ بھئی کوئی کسی بھی سٹیزن کو غدار ڈکلیئر نہیں کر سکتا ہے. یہ کسی کا شخصی فیصلہ, یہ کسی کا انفرادی فیصلہ نہیں ہے, یہ کام صرف اور صرف ریاست کر سکتی ہے. انہوں نے کہا کہ کوئی بھی اور آتھورائز نہیں ہے جب تک کہ اسٹیٹ یہ پروو نہیں کرتی. یہ بھی نہیں کہا کہ اسٹیٹ الزام لگائے, اسٹیٹ پروو نہیں کرتی سالڈ ایویڈنس کے ساتھ, تب تک آپ کسی کو دہشت گرد نہیں کہہ سکتے. سو جب یہ فیصلے پہلے سے موجود ہیں, کتنے آرام سے چوئی صاحب, کتنی کیجولی ہم یہ سیڈیشن, یہ دہشت گردی کے لیبل خیر اس ملک میں ہمیشہ سے ہی بٹ رہے ہیں, لیکن شکر ہے کہ اب ایٹ لیسٹ ہمارے سامنے سپریم کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں ایک پاتھ تو ہے نا, ایک روڈ میپ تو ہے کہ کون دہشت گرد ہو سکتا ہے اس ملک میں, کون نہیں ہے. نہیں, اس وقت ٹرانسگریس نہیں کرنا چاہیے, بڑا انہوں نے ڈیفائن کر دیا ہوا ہے. اور ویسے بھی ہر ایک کو یہ عام فہم بات ہے, کوئی ایسی نہیں ہے کوئی دشمن کا ساتھ دے, کوئی فوج کے خلاف دشمن کی مدد کرے, پاکستان کے مفادات کے خلاف کام کرے, وہ سارا آبویس ہے. اب یہ ایسی گھسیٹ کے ہر ایک کو بندے کو آپ, اور ابھی تک یہ چپ ہے. اب آپ نے یعنی جج صاحب نے آج واضح پوچھا ہے کہ بھئی یہ کس طرح آپ نے لگائی ہے دفعہ جی, اور آپ کو پتا کہ یو این کے سیکرٹری جنرل نے اس کا نوٹس لیا ہوا ہے. مذاق نہیں ہے یہ, پاکستان کی پوری دنیا میں بدنامی اور جاگنسائی ہو رہی ہے اور ان پر جون ہی رینگڈ ہے. آج بہرحال چوئی صاحب یہ ایٹ لیسٹ جو کوشچننگ جس طریقے سے ہو رہی ہے, شکر ہے کہ ویسے پھر بھی سمجھ تو نہیں آنی کیونکہ ہر دفعہ نئی دفعات ایڈ کرتے جا رہے ہیں, اور اللہ کا شکر ہے ویسے یہاں پہ سر جو بھی طاقت میں آیا ہے نا, جو بھی ماشاءاللہ ان کو بڑا شوق ہے, سیاستدانوں کو بھی بڑا شوق ہے ایک دوسرے کے اوپر اس طرح کی دفعات لگوانے کا اور ایک دوسرے کو اس طرح کے لیبل دینے کا, تو ماشاءاللہ وہ بھی پورے ہیں. اتنے سارے تھانے دار بننا چاہتے ہیں. چلیں اب میں بریک پہ جاتی ہوں چوئی صاحب, اس کے بعد آ کے جو خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے
इसके बारे में पीटीआई बार बार बात करी। आज बाबर अवान साहब ने दोबारा इस हवाले से कहा कि इस वजह से इमरान खान साहब अदालत में नहीं आए थे, दहशतगर्दी की अदालत ने उन्हें आज तलब किया था। इस पे बात करेंगे, ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। इमरान खान साहब आज इंसदादे दहशतगर्दी की अदालत में पेश नहीं हुए। फवाद चौधरी साहब से जब ये सवाल पूछा गया कि ऐसा क्यों हुआ है, जब खान साहब को तलब किया गया था वो क्यों नहीं आए, तो उसके जवाब में फवाद चौधरी साहब ने बताया कि थ्रेट्स है, मुतनब्बे किया गया है हुकूमत की तरफ से कि खान साहब की जान को खतरा है। और इमरान खान को मैं आपको बताऊं और भी प्रॉब्लम इस वक्त जो हो रही है, जो अदालतें बुला लेती हैं, 4 दिन पहले फिर थ्रेट उनको जो है वो आया है और खुद गवर्नमेंट ने जो है उनको कन्वे किया है। अब आप उनको बुला के एक्सपोज कर रहे होते हैं सारे के सारा, और मुझे नहीं समझ आती कि क्यों उनको इस तरह से रोक। थ्रेट कहां से आई उनको? गवर्नमेंट ने जो है उनको कन्वे किया है कि आपके ऊपर दोबारा असैसिनेशन अटेम्प्ट जो है वो हो रही है, हो सकती है जी। और उसके बारे में कुछ डिटेल बताइए कि कहां से कुछ जो उसमें डिटेल था, उसमें डिटेल है। और बनी गाला में भी हो सकता है, ये बाहर भी हो सकता है, ये बाहर ना निकले, ये रोका यही कि गया। आप अपने रिस्ट्रिक्ट करें मूवमेंट। ठीक, ये पहली बार नहीं है जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस खदशे का इजहार किया। बाबर अवान साहब ने भी इससे पहले कहा कि बनी काला सेक्रेटेरिएट में हुकूमत का एक खत मौसूल हुआ है और वो इस हवाले से वो जिसमें बता रहे हैं कि लोग इमरान खान पर हमला कराना चाहते हैं। आज उन्होंने कुछ दिन देर पहले दिया था हमारे सेक्रेटेरिएट को बनीगाला में थ्रेट लेटर कि कुछ लोग हैं जो इमरान खान साहब को मारना चाहते हैं। तो कौन लोग हैं? आज अदालत ने भी यही पूछा कौन लोग हैं, ये बताएंगे ना। जो कहते हैं कि मारना चाहते हैं, आपको कोई कहे तुम्हें को मारना चाहते हैं, तो पहला सवाल ये। फिर साथ साथ जो सिक्योरिटी है इसके हवाले से बाबर अवान साहब ने कहा कि वो जो प्रॉपर सिक्योरिटी वाले हैं उनसे हटाकर सफेद कपड़ों के सिक्योरिटी वालों के हवाले कर दिए गया है ये पूरा मामला। इस हवाले से क्या कहा बाबर साहब ने, सुने। सिक्योरिटी थ्रेट हमें लिख के भेजी है सरकार ने, वो इसके दर संजीदा है कि कल आपने देखा कि कल इमरान खान को अकेला घेर के, सफेद कपड़ों में कौन था, सफेद पोश कौन था हम नहीं जानते, उनकी पर्सनल सिक्योरिटी को भी अंदर कल नहीं जाने दिएगा। आपके सामने हुआ ये सारा, पूरी कौम देख रही थी आपके जरिए से। तो इसलिए सिक्योरिटी के शदीद खतरात हैं। मैं नहीं कह रहा, ये गवर्नमेंट ने लिख के हमें कहा है। असद उमर साहब ने पहले भी बाय द वे ये बात मेरे शो में कही हुई है, सवाल ये है जिसमें उन्होंने कहा कि उनको कन्वे किया गया था कि इमरान खान साहब की जान को खतरा है। ये 2 महीने पहले की बात बता रहे, आज भी इन्होंने इस बात को दोबारा कंफर्म किया। मिनिस्ट्री ऑफ इंटीरियर का, वजारत दाखिला का एक थ्रेट असेसमेंट सेल है। वो थ्रेट असेसमेंट सेल जो है हमें मुतअद्दिद बार ये खत लिख के बता चुका है कि इमरान खान को शदीद सिक्योरिटी का खतरा है, और उसके बावजूद जो है वो बार बार ऐसी सूरत हाल पैदा कर रहे हैं जहां इमरान खान की सिक्योरिटी की जो पूरी प्रोटेक्शन है वो खत्म हो जाती है और उनको शदीद खतरे का सामना करना पड़ता है। जी चौधरी साहब, इससे पहले भी बात पीटीआई कह चुकी है, याद है ना, 2 महीने पहले भी असद उमर साहब ने कहा था और आज भी वो मुसलसल ये अपना खदशात का इजहार कर रहे हैं। लेकिन कल कोई अजीब सा माहौल बनाया गया, वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जब पेशी थी कि गेट नहीं खोला गया, गाड़ी अंदर नहीं आने दी गई, उसके बाद जो लोगों ने घेरा किया हुआ है उनका, वो कोई वर्दी वाली कोई पुलिस फोर्स नहीं है, पता नहीं कौन लोग थे और सफेद कपड़ों में, तो वो हैरान कुन था सारा मंजर। आज फिर एक थ्रेट आई है और वो कि जी आज घर से ना निकले, और वो सुबह नहीं पहुंचे अदालत में इस वजह से। फिर अदालत ने हुक्म दिया कि नहीं दोपहर 12 बजे तक लाजमी आए, तो फिर वो वहां गए। लेकिन अगर थ्रेट है और ये इसको सीरियसली लेना चाहिए, और इस लेवल के किसी भी लीडर पर किसी भी किस्म के थ्रेट जो है वो खुदा न खास्ता उस पर अगर छड़ी भी उठा ली किसी ने, तो ये बहुत ही भयानक मंजर होगा पाकिस्तान के लिए। इसको आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते कि पूरी कौम एक बंदे के पीछे खड़ी हो गई है, उल्टी हुई है, और वो सारी पार्टी और तंजीम उनकी एक तरफ है और लोग जो है मैदान में निकले हुए हैं, खवातीन निकले हुए हैं अपने शीरखार बच्चों तुम समेत सड़कों पर बैठ जाते आके। और अगर उस लीडर के ऊपर आप किसी भी किस्म की इस तरह की थ्रेट को सीरियसली नहीं ले रहे, तो इट विल बी वेरी अनफॉर्चुनेट। सर, आज हुकूमत ने कहा, मैं देख रही थी आईजी साहब का बयान कि कोई 226 एहलकार दिए हुए हैं, तो पता नहीं करोड़ों रुपए खान साहब की सिक्योरिटी पे लग रहे हैं। तो शायद खाकान अब्बासी साहब जो साबिक वजीर आजम है उनकी सिक्योरिटी पे नहीं लगते। वो तो कहते हैं हुकूमत तो उनको बहुत ज्यादा
एक्स्ट्रा सिक्योरिटी दे रही है, बल्कि बहुत खर्चा कर रही है खान साहब की सिक्योरिटी पे। तो फिर यानी थ्रेट के लेटर भी खुद ही पहुंचा रहे हैं जी। ये इसको सीरियसली लिया जाए और जो अरेंजमेंट्स चाहिए वो फुल प्रूफ अरेंजमेंट्स होने चाहिए। आपने देखा है कि अमेरिका के सदर पर हमले होते हैं, ये तो नहीं है कि नहीं होते। सर पाकिस्तान में तो पॉपुलर लीडरशिप तो सर हमने देखा ही है किस तरीके से क्या क्या नहीं हुआ मुल्क पे पॉपुलर सियासी लीडरशिप के साथ, हम इतनी दूर क्यों जाएं। अच्छा एक और बात है चौधरी साहब, हुकूमत जो है ना वो चाह रही है कि फौरन से पहले शौकत तरीन साहब को तो गिरफ्तार करे। ये अब ये मुतालबा कल सिर्फ जावेद लतीफ साहब ने किया था, अब और लोग भी सामने आके ये मुतालबा कर रहे हैं। पहले जावेद लतीफ साहब का जो कल का प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उन्होंने कहा कि वो वजीर आजम से अपील करते हैं कि फौरन से पहले शौकत तरीन साहब को वो जो फोन कॉल्स लीक हुई हैं उसमें वो साजिश करने के चक्कर में उनको गिरफ्तार करें। जरा सुनिए। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ को शौकत तरीन को फौरी तौर पे गिरफ्तार करके इसकी इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए ताकि इमरान खान के पीछे जो फोर्सेस हैं। जी हम ब्रेक की तरफ जाएंगे, साथ साथ सरगोदा में जलसा भी इमरान खान साहब का, वहां आपको लिए चलते हैं। अहम तरीन खबरें अब एक क्लिक की दूरी पर। आपके पसंदीदा टॉक शोज हों या अहम मुल्की या गैर मुल्की शख्सियात की न्यूज कॉन्फ्रेंसेस, हर लम्हा बाखबर रहने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube चैनल। मौसम की सूरत हाल हो या खेल के मैदान से खबरें, अपने मोबाइल फोन से मुल्की और बैनुल अक़वामी अहम खबरों तक रसाई के लिए डाउनलोड कीजिए मोबाइल ऐप। बावसूख ज़राए से मुसद्दिका खबरों, तज्ज़ियों और तबसरों से मुस्तफीद होने के लिए विजिट कीजिए पाकिस्तान की सबसे बड़ी न्यूज वेबसाइट www.arYnews.tv। इन सब के अलावा पाकिस्तान का सबसे बड़ा फेसबुक पेज हो, सबसे बड़ा न्यूज इंस्टाग्राम अकाउंट या फिर ट्विटर, ARY न्यूज पहुंचा रहा है खबरें सबसे पहले आप तक, ताकि आप रहें हर लम्हा बाखबर।